अज़लान, तुम मेरी बात क्यों नहीं समझ रहे? आखिर कब तक यूं अपनी जिंदगी को तन्हाई के हवाले करोगे? लाउंज में साइमा भाभी की ऊंची और फैसला कुन आवाज गूंजी। अज़लान, जो अभी जिम से वापस आया था, सोफे पर नेम दराज अपनी कलाइयों पर बंधे बैंड्स खोल रहा था। उसके बाजुओं के कसरती पट्टे और चौड़े सीने पर पसीने की बूंदें चमक रही थीं, जो उसकी सख्त जाने शख्सियत की अक्कासी करती थीं। उसने एक नागवार निगाह अपनी भाभी पर डाली और गर्दन मोड़कर उनकी तरफ देखा। भाभी, मैं आपको 1000 बार बता चुका हूं कि मुझे शादी में कोई दिलचस्पी नहीं, और जिस तरह की लड़कियां आप दिखाती हैं वो मेरे मेयार और मिजाज से मेल नहीं खाते। मुझे कोई ऐसी लड़की चाहिए जो मेरी शख्सियत का बोझ उठा सके, ना कि मुझसे डर कर कोने में छुप जाए। अज़लान की आवाज में एक कुदरती रोब और भारीपन था। साइमा बेगम ने गहरा सांस लिया। उनके जहन में एक ही नाम था जिसे वो इस घर में लाना चाहती थीं, ज़रमैन, उनकी बेटी की आया, एक गरीब, लावारिस और इंतहाई मजबूर लड़की। साइमा को ऐसी ही बहू चाहिए थी जो जिंदगी भर उनके एहसान तले दबी रहे और कभी सर उठाकर बात न कर सके। तुमने ज़रमैन को देखा तो है अज़लान? साइमा ने नरमी से कहा। वो गुड़िया का कितना ख्याल रखती है, खूबसूरत भी है और इंतहाई शरीफ भी। हमारे घर के माहौल को समझती है। अज़लान ने एक तंजिया कहकहा लगाया। वो ज़रमैन, भाभी, वो लड़की नहीं, बल्कि एक कांच का टुकड़ा है, इतनी कमज़ोर और नहीफ कि अगर मैं उसे ज़ोर से मुखातिब भी करूं तो शायद वो खौफ से बेहोश हो जाए। उसकी कलाइयां देखी हैं आपने? मुझे लगता है हवा का तेज झोंका भी उसे उड़ा ले जाएगा। अभी उनकी बात जारी थी कि किचन का दरवाज़ा खुला और ज़रमीन हाथ में पानी और जूस की ट्रे लिए बाहर निकली। उसने सफ़ेद रंग का सादा सा सूट पहन रखा था जो उसकी गुर्बत का पता दे रहा था, मगर उस सादगी में भी उसका हुस्न बेमिसाल था। उसकी बड़ी बड़ी नीली आंखें, जिनमें हर वक्त एक अनजाना खौफ और हया तैरती रहती थी, इस वक्त झुकी हुई थीं। वो शायद अज़लान की मौजूदगी से बेखबर थी। जैसे ही वो सूफों के करीब पहुंची, उसकी नज़र सामने बैठे अज़लान पर पड़ी। अज़लान का देव हैकल वजूद और संजीदा तासुर देखकर उसके कदम वहीं जम गए। उसके हाथ बुरी तरह कांपे और ट्रे में रखे शीशे के ग्लास एक दूसरे से टकराकर छिंके। अज़लान की निगाहें गैर इरादी तौर पर उसके चेहरे पर जम गईं। उस लम्हे उसे लगा कि उसने आज तक इतनी गहरी और शफ़ाफ नीली आंखें नहीं देखी थीं। ज़रमीन का रंग दूधिया सफ़ेद था और वो वाकई इतनी कमज़ोर लग रही थी जैसे अभी गिर जाएगी, लेकिन उसकी आंखों में एक ऐसी मिकनातैसी कशिश थी जिसने अज़लान जैसे पत्थर दिल इंसान को भी अपनी जगह साकित कर दिया था। ये पानी। ज़रमीन की आवाज़ बमुश्किल उसके हलक से निकली। उसका लहजा इतना मध्यम था जैसे कोई डरी हुई चिड़िया चहचहा रही हो। अज़लान ने अपनी जगह से उठकर एक कदम बढ़ाया और उसके कांपते हाथों से ग्लास थाम लिया। इस अमल के दौरान अज़लान की गर्म और सख्त उंगलियों ने ज़रमीन की बर्फ जैसी ठंडी उंगलियों को छुआ। एक करंट सा दोनों के वजूद में दौड़ गया। ज़रमीन ने घबराकर अपनी बड़ी बड़ी नीली आंखें ऊपर उठाईं तो सीधा अज़लान की सियाह और गहरी आंखों में देखा। वहां उसे अपने लिए एक अजीब सी चमक दिखाई दी जिसने उसे मजीद खौफज़दा कर दिया। साइमा भाभी खामोशी से ये मंजर देख रही थीं। उनके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट नमूदार हुई। वो जान गई थीं कि अज़लान चाहे जितना भी इनकार करे, वो इस नीली आंखों वाली लड़की के सहर में गिरफ्तार हो चुका है। ये उनके मंसूबे की पहली कामयाबी थी। रख दो ट्रे मेज़ पर और जाओ यहाँ से, भाभी ने अपने मखसूस हाकिमाना अंदाज में हुक्म दिया। सरमीन ने उजलत में ट्रे मेज़ पर रखी और तकरीबन भागते हुए वहां से गायब हो गई। अज़लान की नज़रें उसके जाने के बाद भी उस रास्ते पर जमी रहीं जहां से वो गुजरी थी। उसके दिल की धड़कन मामूल से कुछ तेज थी। अज़लान ने पानी का घूंट भरा और फिर धीरे से बोला, वो बहुत नाजुक है भाभी। मैं एक तूफान हूं और वो एक छोटा सा फूल। मैं डरता हूं कि मेरी शिद्दतें उसे बिखेर देंगी, लेकिन उसकी वो नीली आंखें, वो मुझे इनकार करने से रोक रही हैं। मैं सोचूंगा इस बारे में।
یہ کہہ کر ازلان اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، مگر اس کے دماغ میں زرمین کا وہ سہما ہوا چہرہ اور وہ لمبی پلکوں والی نیلی آنکھیں نقش ہو چکی تھیں۔ وہ جانتا تھا کہ یہ لڑکی اس کے معیار کی نہیں، بہت کمزور ہے، مگر پھر بھی ایک انجانی ڈور اسے اس کی جانب کھینچ رہی تھی۔ ٹھیک ہے بھابھی، میں اس شادی کے لیے تیار ہوں، مگر میری ایک شرط ہے کہ نکاح سادگی سے اور ابھی اسی ہفتے ہوگا۔ میں فضول رسومات کا قائل نہیں ہوں۔ ازلان نے ناشتے کی میز پر دو ٹوک انداز میں فیصلہ سنایا۔ سائمہ بیگم کے چہرے پر ایک بڑی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ جیسا تم کہو ازلان، زرمین تو ویسے بھی یتیم ہے، اس کا کون سا کوئی نخرہ ہوگا؟ میں آج ہی قاضی صاحب سے وقت لیتی ہوں۔ زرمین کچن کے دروازے کے پیچھے کھڑی یہ سب سن رہی تھی، اور اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ خوش ہو یا خوفزدہ۔ ازلان جیسا وجیحہ اور امیر شخص اس کا شوہر بننے والا تھا، مگر اس کی شخصیت کا رعب زرمین کے حواس پر طاری تھا۔ وقت پر لگا کر اڑ گیا، اور وہ گھڑی آن پہنچی جب زرمین سرخ جوڑے میں ملبوس دلہن بنی، سجے سجائے کمرے میں بیڈ کے درمیان سکڑی سمٹی بیٹھی تھی۔ نکاح کی کاروائی مختصر مگر بھاری تھی۔ قبول ہے کہتے ہوئے اس کی آواز اتنی مدھم تھی کہ قاضی صاحب کو 2 بار پوچھنا پڑا۔ کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز پر اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ ازلان آہستگی سے اندر داخل ہوا اور دروازہ لاک کر دیا۔ اس کے بھاری قدموں کی چاپ قیمتی قالین پر ابھری۔ وہ چلتا ہوا بیڈ کے قریب آیا اور زرمین کے بالکل سامنے بیٹھ گیا۔ کمرے میں موت کا سا سناٹا تھا، جسے صرف ان دونوں کی سانسوں کی آوازیں توڑ رہی تھیں۔ ازلان نے ہاتھ بڑھا کر زرمین کے چہرے پر پڑا باریک گھونگھٹ الٹ دیا۔ زرمین نے اپنی پلکیں سختی سے بھینچ رکھی تھیں۔ آنکھیں کھولو زرمین۔ ازلان کی آواز بھاری اور مخمور تھی۔ یہ کوئی درخواست نہیں، بلکہ ایک حکم تھا۔ زرمین نے ڈرتے ڈرتے اپنی نیلی آنکھیں کھولیں تو سامنے ازلان کا چہرہ بہت قریب پایا۔ اس کی آنکھوں میں ایک ایسی تپش تھی جس نے زرمین کا چہرہ سرخ کر دیا۔ تمہیں اندازہ ہے تم اس وقت کتنی حسین لگ رہی ہو؟ ازلان نے اپنا سخت اور مضبوط ہاتھ زرمین کے نرم اور نازک گل پر رکھا۔ اس کے لمس سے زرمین کے جسم میں ایک سنسنی دوڑ گئی۔ وہ کسی ہرنی کی طرح کانپ رہی تھی۔ مجھ سے ڈر لگ رہا ہے، ازلان نے سرگوشی کرتے ہوئے اپنا چہرہ اس کے مزید قریب کیا۔ اس کی گرم سانسیں زرمین کے چہرے سے ٹکرا رہی تھیں۔ جی، زرمین نے بمشکل جواب دیا۔ ازلان مسکرایا، مگر اس مسکراہٹ میں نرمی سے زیادہ دیوانگی تھی۔ اس نے زرمین کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا۔ زرمین کا ہاتھ ازلان کے چوڑے پنجے میں کسی بچے کا ہاتھ لگ رہا تھا۔ ڈرنا نہیں چاہیے، میں تمہارا شوہر ہوں، لیکن تمہاری یہ کپکپاہٹ اور یہ نیلی آنکھیں میرے صبر کا پیمانہ لبریز کر رہی ہیں۔ ازلان نے اچانک زرمین کو بازوؤں سے تھام کر اپنی طرف کھینچا۔ زرمین کا سر ازلان کے مضبوط سینے سے جا ٹکرایا۔ ازلان صاحب، پلیز۔ زرمین نے اسے روکنا چاہا، مگر اس کی آواز میں دم نہیں تھا۔ ازلان صاحب نہیں، صرف ازلان کہو۔ اس نے سختی سے زرمین کی کمر کے گرد حصار تنگ کر دیا۔ زرمین کو لگا جیسے اس کی پسلیاں بھونج جائیں گی۔ ازلان کی گرفت میں بے پناہ طاقت تھی۔ وہ خود کو اس کی گرفت سے آزاد کرانے کی جتنا کوشش کرتی، ازلان کی گرفت اتنی ہی مضبوط ہوتی جاتی۔ تم بہت نازک ہو زرمین، بالکل کانچ کی گڑیا۔ میرا دل چاہتا ہے تمہیں توڑ دوں اور جوڑ دوں۔ ازلان نے اس کی گردن کے قریب جھکتے ہوئے کہا۔ زرمین کو اپنے کندھے پر اس کے دانتوں کی سختی محسوس ہوئی تو اس کے منہ سے ایک ہلکی سی سسکی نکلی۔ ازلان اب خود پر قابو کھو رہا تھا۔ اس نے زرمین کو بستر پر لٹایا اور اس کے اوپر جھک گیا۔ زرمین کی آنکھوں سے ایک آنسو نکل کر کپٹی میں جذب ہو گیا۔ وہ ازلان کے وزن اور اس کی محبت کی شدت کے نیچے دبتی جا رہی تھی۔ ازلان کو اس کی نزاکت کا احساس تو تھا، مگر اس وقت
जज्बात का तूफान इस कदर शदीद था कि वो चाहकर भी नर्म नहीं पड़ सकता था। रात के इस पहर कमरे में सिर्फ जरमैन की हल्की सिसकियां और अजलान की मोहब्बत की शिद्दतें बाकी रह गईं। वो फूल की तरह मसली जा रही थी और अजलान अपनी सालों की तन्हाई का मुदावा उसके वजूद से कर रहा था। उसे खबर ही न हुई कि कब उसकी सख्ती ने इस नाजुक वजूद को लहूलुहान कर दिया। सुबह की किरणें कमरे में फैले तो जरमीन ने आंखें खोलने की कोशिश की। उसके पूरे जिस्म में शदीद दर्द की लहरें उठ रही थीं। रात की शिद्दतों ने उसे निढाल कर दिया था। उसने बिस्तर से उठने के लिए जरा सी हरकत की तो उसके मुंह से बेइख्तियार सिसकी निकल गई। अजलान जो पास ही जाग रहा था, उसकी आवाज सुनते ही तड़प कर उसकी जानिब मुड़ा। उसने देखा कि जरमीन का रंग हल्दी की तरह पीला हो रहा है और वो बिस्तर की चादर को मुट्ठियों में भींच रही है। सरमीन, क्या हुआ? बहुत दर्द हो रहा है? अजलान ने फिक्रमंदी से पूछा और अपना हाथ उसकी पेशानी पर रखा। जी, मुझसे हिला नहीं जा रहा, जरमीन ने रूहान से लहजे में कहा। उसकी नीली आंखों में आंसू तीर रहे थे। अजलान की आंखों में पछतावा उमंड आया। उसने आगे बढ़कर नरमी से जरमीन को अपनी मजबूत बाहों में उठा लिया। जरमीन ने शर्म से अपना चेहरा उसके सीने में छुपा लिया। मैं बहुत बुरा हूं जरमीन, मुझे तुम्हारी नज़ाकत का ख्याल रखना चाहिए था। देखो क्या हाल कर दिया है मैंने तुम्हारा। अजलान ने उसे वॉशरूम के दरवाजे तक ले जाते हुए सरगोशी की। वो उसे एक कांच की गुड़िया की तरह संभाल रहा था कि कहीं जरा सी ठेस से वो टूट ना जाए। कुछ देर बाद वो तैयार होकर डाइनिंग टेबल पर आई तो उसकी चाल में लंगराहट नुमाया थी। अजलान उसके साथ साए की तरह चल रहा था। उसने खुद कुर्सी खींचकर जरमीन को बिठाया। साइमा भाभी सामने बैठी ये मंजर देखकर जल भुन रहीं। ये लो जूस पियो। अजलान ने गिलास उसके होंठों से लगाया। जरमीन ने अभी पराठे का निवाला हलक से उतारा ही था कि वो उसके गले में बुरी तरह अटक गया। उसे शदीद खांसी का दौरा पड़ा। अजलान बिजली की सी तेजी से अपनी कुर्सी से खड़ा हुआ और जरमीन के पास पहुंचा। उसने एक हाथ से उसकी कमर सा हिलाई और दूसरे हाथ से पानी का ग्लास उसके मुंह से लगा दिया। आराम से जानम, आराम से, सांस लो। अजलान की आवाज में घबराहट थी। वो तब तक उसके पास खड़ा रहा जब तक जरमैन की सांस बहाल नहीं हुई। साइमा भाभी ने हकारत से मुंह बनाया और तंजिया लहजे में बोली, अरे बस भी करो अजलान, खाना खा रही है, कोई जंग नहीं लड़ रही जो इतना परेशान हो रहे हो। ये गरीब घर की लड़कियां नखरे दिखाना खूब जानती हैं। अजलान ने एक सख्त निगाह भाभी पर डाली मगर जरमैन की खातिर खामोश रहा। नाश्ते के बाद जरमैन हिम्मत जमा करके बर्तन उठाने किचन में गई। उससे खड़ा भी मुश्किल से हुआ जा रहा था मगर वो भाभी के डर से काम करना चाहती थी। जैसे ही वो किचन में पहुंची, साइमा भाभी उसके सर पर पहुंच गईं। बड़ी मेहरानी बनी फिर रही हो तुम। भूल गई हो क्या कि कल तक तुम इस घर में नौकरानियों की तरह काम करती थी? ये जो अजलान तुम्हारे नखरे उठा रहा है ना, ये 4 दिन का शौक है। अपनी औकात में रहो वरना मैं तुम्हें तुम्हारी असल जगह याद दिला दूंगी। भाभी ने जहरीले अंदाज में उसकी कलाई मरोड़ी। जरमैन दर्द से बिलबिला उठी। भाभी प्लीज हाथ छोड़ें, दर्द हो रहा है। दर्द तो अब होगा। भाभी ने हाथ उठाया ही था कि पीछे से एक मजबूत हाथ ने उनकी कलाई थाम ली। ये अजलान था। उसकी आंखों में शूले भड़क रहे थे। बस भाभी, एक लफ्ज और नहीं। अजलान की आवाज किचन में गूंजी। उसने झटके से भाभी का हाथ छोड़ा। अजलान, तुम इस 2 टके की लड़की के लिए मुझसे बदतमीजी कर रहे हो। भाभी चिल्लाए। खबरदार, जो इसके बारे में एक लफ्ज भी गलत कहा। ये अब जरमैन अजलान है, इस घर की मालकिन और मेरी बीवी। इसकी इज्जत अब मेरी इज्जत है। इसकी जो भी हैसियत थी वो कल तक थी। आज ये मेरी इज्जत है और मैं अपनी इज्जत पर आंच बर्दाश्त नहीं करता। आइंदा अगर आपने इसे तंग किया या इसकी बीमारी का मजाक उड़ाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अजलान ने आगे बढ़कर रोती हुई जरमैन को कंधे से साथ लगाया।
चलो यहाँ से ज़रमैन, तुम्हें काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है और मैं तुम्हें मज़ीद तकलीफ़ में नहीं देख सकता। अज़लान सबके सामने उसे सहारा देकर किचन से बाहर ले आया। उसने तहिया कर लिया था कि अब वो अपनी नाजुक बीवी का इलाज करवाएगा और उसे इतना सेहतमंद बना देगा कि किसी को उसे कमज़ोर कहने की जुर्अत न हो। अज़लान ज़रमैन को सहारा देकर कमरे में लाया और नरमी से उसे बेड पर बिठा दिया। उसके चेहरे पर अभी तक खौफ के साए लहरा रहे थे और आंखों से आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। अज़लान ने आगे बढ़कर कमरे का दरवाज़ा लॉक किया और वापस मुड़कर ज़रमैन के पास आया, जो अपने घुटनों में सर दिए सिसक रही थी। ज़रमैन, मेरी तरफ देखो। अज़लान ने बेड के किनारे बैठते हुए उसका चेहरा अपने दोनों हाथों के प्याले में भर लिया। उसकी उंगलियां ज़रमैन के आंसू साफ कर रही थीं। मैंने कहा था ना कि रोना नहीं है, फिर ये आंसू क्यों? अज़लान के लहजे में अब गुस्से की जगह मोहब्बत और फिक्र ने ले ली थी। मुझे डर लगता है अज़लान, भाभी बहुत नाराज़ थी। वो मुझे इस घर में नहीं रहने देंगी। ज़रमैन ने हिचकियों के दरमियान कहा। अज़लान ने उसे खुद से करीब किया और उसकी पेशानी पर अपने लब रख दिए। ये लम्स इतना पुरसुकून था कि ज़रमैन की सिसकियां थम गईं। जब तक मैं जिंदा हूं, तुम्हें इस घर से कोई नहीं निकाल सकता। तुम मेरी बीवी हो ज़रमैन, मेरी जिम्मेदारी हो और अब मेरी मोहब्बत भी। अज़लान ने सरगोशी की और उसकी कलाई थामी, जहां भाभी की उंगलियों के निशानात छप गए थे। सुर्ख निशान उसकी दूधिया जिल्द पर बहुत नुमाया थे। अज़लान की आंखों में तकलीफ उभरी। उसने झुककर उस सुर्ख निशान पर नरमी से लब रख दिए। ज़रमैन के वजूद में एक झुरझुरी सी दौड़ गई। अज़लान के गर्म लबों की तपिश ने उसके दिल की धड़कनों को बेतरतीब कर दिया। बहुत दर्द हो रहा है यहाँ? अज़लान ने उसकी कलाई सहलाते हुए पूछा और अपनी स्याह आंखें ज़रमैन की नीली आंखों में गाड़ दी। अब नहीं हो रहा, ज़रमैन ने नज़रें झुकाकर मध्यम आवाज़ में जवाब दिया। अज़लान ने मुस्कुराते हुए उसे बाजुओं के घेरे में ले लिया और उसे बिस्तर पर लिटा दिया। वो खुद उसके पहलू में लेट गया और ज़रमैन का सर अपने बाजू पर रख लिया। ज़रमैन उसके मजबूत वजूद के साथ लगकर खुद को बहुत महफूज महसूस कर रही थी। तुम बहुत कमज़ोर हो ज़रमैन। मुझे डर लगता है कि मेरी ज़रा सी सख्ती तुम्हें तोड़ न दे। कल रात भी तुम बहुत रोई थीं। अज़लान ने उंगली की पूर से उसके गाल को छुआ। आप नाराज़ तो नहीं हैं मुझसे? ज़रमैन ने मासूमियत से पूछा। अज़लान ने बेइख्तियार होकर उसके लबों को छुआ। मैं तुमसे नाराज़ नहीं हो सकता जानम। तुम्हारी ये नीली आंखें मुझ पर कोई जादू कर चुकी हैं। मैं बस ये चाहता हूं कि तुम सेहतमंद हो जाओ। देखो, तुम्हारा रंग कितना पीला पड़ रहा है और जिस्म बर्फ की तरह ठंडा है। अज़लान ने उसे अपने मज़ीद करीब किया, इतना करीब कि दोनों की सांसें एक हो गईं। ज़रमैन की शर्ट कदरे ऊपर उठी तो अज़लान का हाथ उसकी कमर पर जम गया। उसके लम्स में एक जुनून था जो ज़रमैन को पिघला रहा था। अज़लान अपनी शिद्दतों पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था, मगर अपनी नाजुक सी बीवी की कुर्बत उसे दीवाना बना रही थी। वो उसकी गर्दन के नाजुक खम पर झुका और वहां मोहब्बत की मुहर सब्त कर दी। ज़रमैन ने अपनी आंखें बंद कर ली और अज़लान की शर्ट को मुट्ठी में जकड़ लिया। अज़लान, उसने बमुश्किल पुकारा। जाने अज़लान। अज़लान ने इसी तरह झुके हुए जवाब दिया। तुम्हारी खुशबू मुझे होश में नहीं रहने देती, मगर मुझे तुम्हारा ख्याल भी रखना है। तुम अभी कल रात वाली तकलीफ से नहीं निकली हो। अचानक अज़लान को महसूस हुआ कि ज़रमैन का जिस्म कुछ ज्यादा ही निढाल हो रहा है। उसने फौरन सर उठाकर देखा तो ज़रमैन की आंखें नेम-वा थीं और पेशानी पर ठंडे पसीने के कतरे थे। ज़रमैन, अज़लान ने घबराकर उसे पुकारा। ज़रमैन ने जवाब देने की कोशिश की, मगर उसके होंठ हिल कर रह गए। उसकी नज़रों के सामने अंधेरा छा रहा था। अज़लान की नज़र बिस्तर की सफ़ेद चादर पर पड़ी, जहां खून का एक ताज़ा धब्बा नमूदार हो रहा था। उसके पैरों तले ज़मीन निकल गई। क्या खुदा! ज़रमैन, तुम्हें तो ब्लीडिंग हो रही है। अज़लान के चेहरे का रंग उड़ गया।
وہ سمجھ گیا کہ یہ محض کمزوری نہیں ہے بلکہ معاملہ اس سے کہیں زیادہ سنگین ہے۔ اس نے فوراً زرمین کو اپنی گود میں اٹھایا۔ ہم ابھی ہسپتال جا رہے ہیں، ہمت رکھو زرمین، آنکھیں مت بند کرنا۔ ازلان اسے اٹھائے دیوانہ وار کمرے سے باہر کی طرف بھاگا۔ اسے اپنی جان جاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ہسپتال کی راہداری میں ازلان کے بھاری قدموں کی آواز گونج رہی تھی۔ اس نے زرمین کو اسٹریچر پر لٹایا اور ڈاکٹر کو پکارا۔ اس کا اپنا سفید سوٹ جگہ جگہ سے زرمین کے خون سے داغدار ہو چکا تھا، مگر اسے اپنی کوئی ہوش نہیں تھی۔ اس کی نظریں صرف زرمین کے زرد پڑتے چہرے پر جمی ہوئی تھیں، جسے نرسیں ایمرجنسی وارڈ میں لے جا رہی تھیں۔ مسٹر ازلان، آپ باہر رک جائیں، ہم انہیں چیک کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر نے اسے دروازے پر روکا اور اندر چلا گیا۔ ازلان نے بے بسی سے دیوار پر مکہ مارا۔ وہ خود کو قصوروار سمجھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا زرمین کمزور ہے، پھر بھی وہ اپنی محبت کی شدت میں اس کی حالت کو نظر انداز کر گیا تھا۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر باہر نکلا تو ازلان فوراً اس کی طرح لپکا۔ ڈاکٹر، کیسی ہے میری بیوی؟ ازلان نے بے تابی سے پوچھا۔ مسٹر ازلان، خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، مگر آپ کی بیوی انتہائی کمزور ہے۔ ان کے جسم میں خون کی شدید کمی ہے اور وہ کسی بھی قسم کا ذہنی یا جسمانی دباؤ برداشت کرنے کے قابل نہیں ہے۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ شدید خوف اور کمزوری کی وجہ سے ان کا سسٹم کولیپس کر گیا ہے۔ ہم نے انہیں ڈرپ لگا دی ہے اور وہ ابھی ہوش میں ہیں۔ آپ مل سکتے ہیں۔ ڈاکٹر نے تفصیل بتائی۔ ازلان نے سکھ کا سانس لیا اور پرائیویٹ روم کی طرف بڑھا۔ دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوا تو زرمین بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ پر ڈرپ لگی تھی اور رنگت کاغذ کی طرح سفید تھی۔ ازلان کو دیکھتے ہی اس نے اٹھنے کی کوشش کی، مگر ازلان نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے تھام لیا۔ لیٹی رہو زرمین، ہلنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ازلان نے نرمی سے اسے واپس تکیے پر لٹایا اور خود اس کے بالکل قریب بیڈ کے کنارے بیٹھ گیا۔ ازلان، آپ کے کپڑے۔ زرمین کی نظر اس کی قمیض پر لگے خون پر گئی۔ اس کی آواز بہت مدھم تھی۔ بھاڑ میں جائیں کپڑے۔ تمہیں اندازہ ہے میری جان نکل گئی تھی تمہیں اس حالت میں دیکھ کر۔ ازلان نے جھک کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ اس کا لمس اتنا گہرا تھا کہ زرمین نے سکون سے آنکھیں موند لیں۔ ازلان نے اپنا ہاتھ زرمین کے گال پر رکھا اور انگوٹھے سے اس کی آنکھوں کے گرد موجود حلقوں کو چھوا۔ میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہارا خیال رکھوں گا، مگر میں ناکام رہا، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ ازلان نے بیڈ پر تھوڑا سا جھک کر اپنا چہرہ زرمین کے چہرے کے مقابل کیا۔ دونوں کے درمیان فاصلہ نہ ہونے کے برابر تھا۔ زرمین کی سانسیں ازلان کی قربت سے تیز ہونے لگیں، مگر اس بار خوف نہیں، بلکہ ایک عجیب سی کشش تھی۔ ازلان نے آہستگی سے اپنا ہاتھ اس کے بالوں میں داخل کیا اور انہیں سہلانے لگا۔ تمہیں مجھ سے دور جانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ نیلی آنکھیں صرف مجھے دیکھنے کے لیے ہیں، بند ہونے کے لیے نہیں۔ ازلان نے سرگوشی کرتے ہوئے اس کے لبوں کے گوشے کو انگلی سے چھوا۔ زرمین کا جسم کانپ اٹھا۔ مجھے سردی لگ رہی ہے ازلان، زرمین نے آہستہ سے کہا۔ ازلان نے فوراً جوتوں سمیت اپنے پاؤں بیڈ پر رکھے اور کمبل کے اندر گھس کر زرمین کے پہلو میں لیٹ گیا۔ اس نے زرمین کو پوری طرح اپنی مضبوط باہوں میں سمیٹ لیا۔ زرمین نے اپنا سر اس کے چوڑے سینے پر رکھ دیا، جہاں اسے ازلان کے دل کی دھڑکن صاف سنائی دے رہی تھی۔ ازلان نے اپنی ٹانگوں میں اس کی ٹانگوں کو الجھا لیا تاکہ اسے گرمائش مل سکے۔ اب سردی لگ رہی ہے؟ ازلان نے اس کے کان کے پاس لب رکھ کر پوچھا۔ نہیں، اب بہت سکون ہے، زرمین نے آنکھیں بند کر کے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وہ دنیا کے سب سے محفوظ حصار میں تھی۔ ازلان نے اس کی کمر پر اپنا ہاتھ مضبوطی سے جمایا اور اس کی گردن پر نرمی سے لب رکھ دیے۔ میں تمہیں اتنا صحت مند بنا دوں گا زرمین کہ پھر تم کبھی بیمار نہیں ہوگی۔ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گا، تمہارا دھیان رکھوں گا۔ تم صرف میری ہو اور میری ملکیت کا۔ اتنا کمزور ہونا مجھے گوارا نہیں۔ ازلان کی باتوں میں محبت کے ساتھ ساتھ ایک جنون تھا جو زرمین کو نیا حوصلہ دے رہا تھا۔
وہ جان گئی تھی کہ یہ شخص اب اسے ٹوٹنے نہیں دے گا۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ اگلی قسط میں زرمین کی گھر واپسی، ازلان کی خصوصی دیکھ بھال اور صحت یابی کے سفر کا آغاز دکھایا جائے؟ ازلان کی گاڑی پورچ میں رکی تو اس نے ڈرائیور کو دروازہ کھولنے کا موقع بھی نہ دیا اور خود اتر کر دوسری طرح سے دروازہ کھولا۔ زرمین سیٹ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی اور اب بھی نقاہت اس کے چہرے سے ایاں تھی۔ آؤ، میرا ہاتھ تھامو۔ ازلان نے اپنا مضبوط ہاتھ آگے بڑھایا۔ زرمین نے ہچکچاتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیا تو ازلان نے اسے باہر نکالنے کے بجائے سیدھا اپنی باہوں میں اٹھا لیا۔ زرمین نے گھبرا کر اپنے بازو اس کے گلے میں ڈال دیے۔ ازلان کوئی دیکھ لے گا، میں چل سکتی ہوں۔ زرمین نے سرگوشی کی۔ مجھے پرواہ نہیں کہ کون دیکھ رہا ہے، میری بیوی بیمار ہے اور اسے اٹھانا میرا حق ہے۔ ازلان نے سنجیدگی سے جواب دیا اور بڑے بڑے ڈیگ بھرتا ہوا لاؤنج میں داخل ہوا۔ سامنے ہی سائمہ بھابھی صوفے پر بیٹھی تھیں۔ ازلان کو یوں زرمین کو اٹھائے دیکھ کر ان کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ واہ بھئی، ہسپتال سے چھٹی مل گئی مہرانی کو، یا اب گھر میں بھی ہسپتال والا ڈرامہ چلے گا؟ سائمہ بھابھی نے طنز کا تیر چلایا۔ ازلان نے رک کر ایک سرد نگاہ اپنی بھابھی پر ڈالی۔ بھابھی، میں آپ کی عزت کرتا ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ میری بیوی کی توہین کرتی رہیں گی۔ زرمین کو آرام کی ضرورت ہے اور اس گھر میں اسے وہ سکون ملے گا چاہے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے۔ ازلان نے مزید کوئی بات سنے بغیر سیڑھیاں چڑھیں اور اپنے کمرے میں آ کر دروازہ لاک کر دیا۔ اس نے زرمین کو بیڈ پر لٹانے کے بجائے صوفے پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ تمہیں بھوک لگی ہوگی، میں نے ملازمہ کو سوپ بنانے کا کہہ دیا تھا۔ ازلان نے اس کے ہاتھوں کو تھام کر چوما۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی اور ازلان نے ٹرے وصول کی۔ وہ واپس زرمین کے پاس آیا اور پیالہ ہاتھ میں لے لیا۔ منہ کھولو۔ ازلان نے چمچ اس کے لبوں کے قریب کیا۔ ازلان، میرا دل نہیں چاہ رہا۔ زرمین نے منہ موڑنا چاہا۔ زرمین! ازلان کی آواز میں ہلکی سی سختی اور ڈھیر سارا پیار تھا۔ تمہیں صحت مند ہونا ہے، میرے لیے۔ مجھے تمہارے رخساروں پر یہ زردی نہیں بلکہ سرخی چاہیے۔ زرمین نے مجبوراً منہ کھولا۔ ازلان اسے بڑے پیار سے سوپ پلاتا رہا۔ جب آخری چمچ پلاتے ہوئے سوپ کا ایک قطرہ زرمین کے نچلے ہونٹ پر گرا تو ازلان رک گیا۔ اس نے پیالہ سائڈ ٹیبل پر رکھا اور اپنی انگلی سے وہ قطرہ صاف کرنے کے بجائے اپنا چہرہ آگے بڑھایا اور اپنے لبوں سے وہ قطرہ چن لیا۔ زرمین کا سانس سینے میں اٹک گیا۔ ازلان نے پیچھے ہٹنے کے بجائے اسے بازوؤں کے حصار میں لے لیا۔ اس کی گرم سانسیں زرمین کے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ تمہاری یہ حیا مجھے دیوانہ کر دیتی ہے زرمین۔ ازلان نے اپنا ہاتھ اس کی کمر پر رکھا اور اسے اپنے قریب کیا۔ زرمین کا نازک سا وجود ازلان کے سخت سینے سے جا لگا۔ ازلان نے اپنا ہاتھ اس کی کمر سے پھسلتے ہوئے اوپر گردن تک پہنچایا اور اس کی ٹھوڑی کو اوپر اٹھا کر اس کی نیلی آنکھوں میں جھانکا۔ تمہیں اندازہ ہے میں نے ہسپتال میں کیا محسوس کیا تھا؟ مجھے لگا میری جان جسم سے نکل رہی ہے۔ میں تمہیں کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ازلان کی آواز بھاری ہو رہی تھی۔ اس نے زرمین کو اپنی گود میں بٹھا لیا اور اس کے سر کو اپنے کندھے پر ٹکا دیا۔ زرمین نے اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپا لیا۔ ازلان کی خوشبو نے اسے اپنے حصار میں لے رکھا تھا۔ ازلان کے ہاتھ اس کی کمر پر دائرہ بنائے ہوئے تھے اور وہ نرمی سے اسے سہلا رہا تھا۔ ازلان، میں آپ کے قابل نہیں ہوں، میں بہت کمزور ہوں، زرمین نے نم آواز میں کہا۔ ازلان نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرا اور شدت سے اس کی پیشانی چوم لی۔ خبردار جو آئندہ یہ بات کی، تم میری طاقت ہو زرمین، اور رہی بات کمزوری کی تو میں تمہیں اتنا مضبوط بنا دوں گا کہ تم میری شدتوں کا مقابلہ کر سکو۔ میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گا، تمہارا خیال رکھوں گا اور تمہیں ایک ایسی عورت بناؤں گا جس پر ازلان بھی فخر کرے۔ بس تم نے میرا ساتھ دینا ہے۔ ازلان نے اس کے لبوں پر اپنا انگوٹھا پھیرا اور پھر والیحانہ انداز میں اسے چوم لیا۔ یہ لمس اتنا گہرا اور طویل تھا کہ زرمین کو لگا وہ پگھل کر ازلان کے وجود کا حصہ بن جائے گی۔ ازلان اسے محسوس کروا رہا تھا کہ وہ اس کے لیے کتنی اہم ہے۔ اس کی گرفت میں مالکانہ حق تھا اور آنکھوں میں بے پناہ جنون۔
وہ رات بھر اسے اپنے سینے سے لگائے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا رہا اور زرمین کو یقین دلاتا رہا کہ اب اس کی زندگی میں صرف محبت اور سکون ہوگا، کمزوری اور خوف نہیں۔ اگلے چند دن ازلان کا کمرہ کسی نجی وارڈ کا منظر پیش کر رہا تھا۔ ازلان نے دفتر جانا چھوڑ دیا تھا اور اپنا سارا وقت زرمین کی نگہداشت کے لیے وقف کر رکھا تھا۔ ہر 2 گھنٹے بعد وہ ہاتھوں میں کبھی جوس کا گلاس، کبھی ادویات اور کبھی ڈرائی فروٹس لے کر اس کے سر پر سوار ہو جاتا۔ زرمین کو اس کی یہ سختی میٹھی لگتی تھی، مگر اتنا کھانا پینا اس کے بس سے باہر تھا۔ ازلان بس بھی کرے، میرا پیٹ پھٹ جائے گا۔ زرمین نے بیڈ کے ہیڈ ریسٹ سے ٹیک لگاتے ہوئے منہ بسورا۔ اس کے سامنے باداموں سے بھرا پیالہ پڑا تھا۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا زرمین بیگم، ڈاکٹر نے کہا ہے کہ تمہیں پروٹین اور طاقت کی ضرورت ہے، یہ بادام تمہیں ابھی ختم کرنے ہیں۔ ازلان نے حکم صادر کیا اور خود اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ میں نہیں کھا رہی، زرمین نے ضد کرتے ہوئے پیالہ پرے سرکایا۔ ازلان نے ایک لمحے کے لیے اسے گھورا اور پھر ایک شاطرانہ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر آئی۔ اس نے پیالہ واپس اٹھایا اور خود زرمین کے انتہائی قریب کھسک گیا۔ تم خود کھاؤ گی یا میں اپنے طریقے سے کھلاؤں؟ ازلان نے ایک بادام اٹھا کر اس کے ہونٹوں سے مس کیا۔ زرمین نے نفی میں سر ہلایا تو ازلان نے فوراً وہ بادام اپنے منہ میں رکھا اور زرمین کی گردن کو تھام کر اپنا منہ اس کے منہ کے قریب لے گیا۔ زرمین کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ ازلان کا یہ انداز اسے بوکھلا دیتا تھا۔ اس نے فوراً اپنا منہ کھول کر بادام کھانے پر رضامندی ظاہر کر دی۔ ازلان ہنس پڑا۔ گڈ گرل، اب یہ سارا ختم کرو۔ رات کے وقت جب کمرے میں خاموشی چھائی تھی تو ازلان دودھ کا گلاس لے کر آیا۔ زرمین سونے کی تیاری کر رہی تھی۔ ازلان نے گلاس سائڈ ٹیبل پر رکھا اور زرمین کو کمر سے تھام کر اپنی طرف کھینچا۔ آج تم نے بہت نخرے دکھائے ہیں زرمین، اب حساب چکانے کا وقت ہے۔ ازلان کی آواز بھاری اور مخمور تھی۔ اس نے زرمین کو اٹھا کر اپنی گود میں بٹھا لیا۔ زرمین کے پاؤں زمین سے اوپر اٹھ گئے اور وہ پوری طرح ازلان کے مضبوط وجود میں سمٹ گئی۔ ازلان دودھ گر جائے گا۔ زرمین نے گھبرا کر اس کے کاندھوں پر ہاتھ رکھے۔ گرنے دو، ازلان نے لاپرواہی سے کہا اور اپنا چہرہ اس کی گردن کے خم میں چھپا لیا۔ اس کی گرم سانسوں نے زرمین کے جسم میں آگ لگا دی۔ ازلان کے لب اس کی شہرک پر دباؤ ڈال رہے تھے اور اس کے ہاتھ زرمین کی کمر پر رینگ رہے تھے۔ وہ اسے محسوس کروا رہا تھا کہ وہ کس قدر نازک ہے اور ازلان کس قدر طاقتور۔ تمہیں پتہ ہے میں اتنا کھانا کیوں کھلاتا ہوں؟ ازلان نے سر اٹھا کر اس کی نیلی آنکھوں میں دیکھا جو نشے سے بوجھل ہو رہی تھیں۔ کیوں؟ زرمین کی آواز سرگوشی سے زیادہ نہیں تھی۔ تاکہ تم مضبوط ہو جاؤ۔ میں چاہتا ہوں کہ جب میں تمہیں پیار کروں تو مجھے یہ ڈر نہ ہو کہ میری گرفت سے تمہاری ہڈیاں دکھیں گی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میری محبت کی شدت کو سہ سکو۔ ازلان نے یہ کہتے ہوئے اپنا سخت ہاتھ اس کے نرم گل پر پھیرا اور پھر جھک کر اس کے گلابی لبوں کو اپنی قید میں لے لیا۔ یہ بوسہ پچھلی بار سے زیادہ شدید اور گہرا تھا۔ زرمین نے اپنی انگلیاں ازلان کے گھنے بالوں میں پیوست کر دی۔ ازلان نے اسے بیڈ پر لٹا دیا اور خود اس کے اوپر چھا گیا۔ اس کا وزن زرمین پر تھا، مگر وہ اپنے بازوؤں کے سہارے خود کو روکے ہوئے تھا تاکہ سارا بوجھ اس پر نہ پڑے۔ ازلان کا ہر لمس زرمین کو یہ یقین دلا رہا تھا کہ وہ اس کی ابامت کر رہا ہے۔ وہ اس کے ماتھے، آنکھوں اور گالوں کو چومتا ہوا نیچے گردن اور کندھوں تک آیا۔ زرمین کی سانسیں بے ترتیب تھیں اور دل کی دھڑکنیں ازلان کے نام کی مالا جپ رہی تھیں۔ ازلان نے اس کی قمیض کے بٹن کھول کر اس کے دل کے مقام پر اپنا ہاتھ رکھا۔ یہ دل اب صرف میرے لیے دھڑکنا چاہیے زرمین، اور اسے مضبوط ہونا پڑے گا کیونکہ تمہارا شوہر ایک طوفان ہے۔ ازلان نے شرارت اور محبت کے ملے جلے جذبات کے ساتھ کہا اور دوبارہ اس کے لبوں کی طرف جھک گیا۔
कमरे में सिर्फ उनकी मोहब्बत भरी सरगोशियां और सांसों की आवाजें रह गईं। अजलान उसे ये बावर करवा रहा था कि वो जल्द ही इस काबिल हो जाएगी कि अजलान को अपनी ताकत रोकनी नहीं पड़ेगी। 2 माह का अरसा पलक झपकते गुजर गया और इन 60 दिनों में अजलान की मेहनत रंग लाई थी। अजलान ने अपनी तमाम तर मसरूफियात तर्क करके सिर्फ जरमैन की सेहत पर तवज्जह दी थी। वो उसे वक्त पर दवा खिलाता और अपने हाथों से बेहतरीन खुराक देता, जिसका नतीजा अब जरमैन के चेहरे पर वाज़ेह था। उसके पिचके हुए गल अब भर चुके थे और जिल्द की जर्दी गुलाबी रंगत में बदल चुकी थी। वो पहले से कहीं ज्यादा पुरकशिश और हसैन नजर आने लगी थी। आज शाम वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी तैयार हो रही थी जब अजलान कमरे में दाखिल हुआ। उसने गहरे नीले रंग का सूट पहन रखा था जो उसकी आंखों की रंगत को मजीद गहरा कर रहा था। अजलान की नज़र उस पर पड़ी तो वो वहीं दरवाजे में रुक गया। जरमैन के वजूद में अब वो पहले वाली लागरी नहीं थी, बल्कि एक भरपूर निस्वानी हुस्न झलक रहा था। अजलान आहिस्ता कदमों से चलता हुआ उसके पीछे आया और अपना बाजू उसकी कमर के गिर्द लपेट दिया। जरमैन ने मुस्कुरा कर आईने में उसका अक्स देखा। आज मेरी मेहनत वसूल हो गई जरमैन। अजलान ने अपना चेहरा उसके बालों में छुपाते हुए सरगोशी की। तुम्हें अंदाजा है तुम कितनी क़यामत लग रही हो? ये सब आपकी वजह से है। जरमैन ने अपना हाथ अजलान के हाथ पर रखा जो उसके पेट पर टिका हुआ था। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं दोबारा इतनी सेहतमंद हो सकूंगी। अभी तो शुरुआत है जानम। अजलान ने उसे मोड़कर अपनी तरफ किया और गहरी नजरों से उसके सरापे का जायजा लिया। अब तुम्हारी हड्डियां नहीं चुभती, बल्कि एक नरमी और गुदाज महसूस होता है जो मुझे पागल कर देता है। नीचे डाइनिंग हॉल में डिनर का एहतमाम था। जैसे ही वो दोनों सीढ़ियां उतर कर नीचे आए, साइमा भाभी की नज़र जरमैन पर पड़ी। उनकी आंखों में हसद की चिंगारियां नाचने लगीं। जरमैन का निखरा हुआ रूप और भरा हुआ जिस्म देखकर उनका कलेजा मुंह को आ गया। अरे वाह जरमैन, तुम तो खासी मोटी हो गई हो। गरीबों को जब अच्छा खाना मिल जाए तो यही होता है कि जिस्म फैल जाता है। भाभी ने निवाला तोड़ते हुए जहर उगला। अजलान ने सख्ती से चम्मच प्लेट में रखा, जिससे एक तेज आवाज पैदा हुई। भाभी, अल्फाज के चुनाव में एहतियात करें। इसे मोटा होना नहीं, सेहतमंद होना कहते हैं, और ये सेहत इसके शौहर की मोहब्बत और देखभाल का नतीजा है। मुझे मेरी बीवी ऐसे ही पसंद है, भरपूर और तवाना। आप अपनी प्लेट पर ध्यान दे तो बेहतर होगा। अजलान का लहजा इतना सपाट और सर्द था कि भाभी मजीद कुछ कहने की हिम्मत ना कर सकीं। जरमैन ने तशक्कुर भरी नजरों से अजलान को देखा, जिसने मेज के नीचे उसका हाथ दबाकर उसे हौसला दिया। खाने के बाद वो कमरे में वापस आए तो अजलान का मूड बदल चुका था। उसने दरवाज़ा लॉक किया और जरमैन की तरफ बढ़ा जो बेड की तरफ जा रही थी। अजलान ने अचानक उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा। जरमैन सीधा उसके सीने से टकराई, मगर इस बार वो लड़खड़ाई नहीं। देखा तुमने, पहले तुम मेरे खींचने पर गिर जाती थीं, मगर आज तुमने अपना तवाजुन बरकरार रखा। अजलान की आंखों में सताइश थी। मैं अब मजबूत हो रही हूं अजलान। जरमैन ने उसकी कमीज के कॉलर को दुरुस्त करते हुए कहा। यही तो मैं देखना चाहता हूं। अजलान ने एक झटके से उसे गोद में उठा लिया। जरमीन ने हंसकर अपने बाजू उसके गले में डाल दिए। अजलान उसे लेकर बेड पर गिरा और पलक झपकते ही उसके ऊपर आ गया। इस बार उसने अपना वज़ जरमीन पर डालने में कोई एहतियात नहीं बरती। अजलान, आपका वज़, जरमीन ने शरारत से कहा, हालांकि उसे कोई तकलीफ नहीं हो रही थी। सहना पड़ेगा मेरी जान, अब मैं वो रियायत नहीं दूंगा जो पहले देता था। अजलान ने उसके दोनों हाथ पकड़कर सर के ऊपर बेड ग्राउंड के साथ जकड़ दिए। उसका चेहरा जरमीन के चेहरे के बिल्कुल ऊपर था। उसकी आंखों में एक ऐसा तूफान था जिसमें जरमीन डूबने को तैयार थी। अजलान ने झुककर उसके लबों को अपनी गिरफ्त में लिया। ये लम्स पहले की तरह नर्म नहीं था, बल्कि इसमें एक वहशत और जुनून था। वो जानना चाहता था कि जरमीन उसकी शिद्दत को किस हद तक बर्दाश्त कर सकती है। जरमीन ने भी इस बार पीछे हटने के बजाय भरपूर जवाब दिया। उसने अपनी टांगें अजलान की कमर के गिर्द लपेट लीं।
अजलान का हाथ उसकी कमीज के अंदर सरकता हुआ उसकी कमर की जिल्द को छूने लगा। वहां अब हड्डियां नहीं थीं, बल्कि रेशम जैसी नर्म जिल्द थी। अजलान ने बेताबी से उसकी कमीज को कंधों से उतारा और उसकी गर्दन पर अपने दांतों का दबाव डाला। जरमीन के मुंह से एक लंबी सिसकी निकली जिसने अजलान के जज्बात को मजीद भड़का दिया। आज मुझे मत रोकना जरमीन, मैं बहुत प्यासा हूं और आज तुम मुझे कमजोर नहीं लग रही। तुम्हारा ये रद्द अमल बता रहा है कि तुम तैयार हो। अजलान ने सांस लेते हुए उसके कान में कहा और फिर दीवानावार उसके पूरे जिस्म को अपने लम्स से सैराब करने लगा। उसके हाथ जरमीन के जिस्म के हर खम को टटोल रहे थे। उसकी गिरफ्त में सख्ती थी, मगर जरमीन इसे मुस्कुरा कर सह रही थी। अजलान ने महसूस किया कि जरमैन की सांसें तेज होने के बावजूद उखड़ नहीं रहीं और उसके दिल की धड़कन खौफ से नहीं बल्कि जोश से तेज है। ये वही तब्दीली थी जिसका वो मुंतजिर था। वो रात भर उसे अपनी मोहब्बत की इंतहाओं पर ले जाता रहा। उसने जरमैन को कैरवट दिलाकर पुश्त से अपने साथ लगाया और उसकी गर्दन के पिछले हिस्से पर मुसलसल बोसे दिए। जरमैन का पूरा वजूद उसकी गिरफ्त में पिघल रहा था, मगर टूट नहीं रहा था। कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो अजलान ने उसे अपने बाजू पर लिटाया और उसके पसीने से भीगे माथे को चूमा। तुम जीत गई जरमैन। आज तुमने साबित कर दिया कि तुम अजलान की बीवी बनने के लायक हो। अब मुझे डरने की जरूरत नहीं है कि मेरी शिद्दत तुम्हें तकलीफ देगी। अब तुम मेरा हर वार सह सकती हो। जरमैन ने मुस्कुराते हुए अपना सर उसके सीने में मजीद गहरा कर लिया। उसे अपनी सेहतयाबी पर इतना फख्र कभी नहीं हुआ था जितना आज अजलान की आंखों में इत्मीनान देखकर हो रहा था। वो जान गई थी कि अगली मंजिल मुकम्मल खुशी और बेखौफ मोहब्बत की है। क्या आप चाहते हैं कि अगली किस्त में जरमैन की मुकम्मल सेहतयाबी, घर की जिम्मेदारियां संभालने पर भाभी की हतमी शिकस्त और 10वें किस्त के ग्रैंड रोमांटिक और हैप्पी एंडिंग की तैयारी दिखाई जाए? घर के लाउंज में आज गैर मामूवियत नजर आ रही थी। जरमैन सुबह से घर की सेटिंग तब्दील करने में लगी हुई थी। वो भारी पर्दे उतार कर नए पर्दे लगा रही थी और सूफों की जगह तब्दील करवा रही थी। उसके चेहरे पर थकावट का नामो निशान नहीं था, बल्कि गालों पर सेहत की सुर्खी दमक रही थी। साइमा भाभी अपने कमरे से बाहर निकले तो जरमैन को सीढ़ी पर चढ़े पर्दे लगाते देखकर हैरान रह गईं। उनकी तवक्कु थी कि 2 महीने के आराम के बाद जरमैन काम करते ही दोबारा गिर जाएगी, मगर यहाँ मंजर कुछ और था। अरे जरमैन, नीचे उतरो, वरना चक्कर खाकर गिरोगी तो फिर अस्पताल के चक्कर लग जाएंगे। भाभी ने तंजिया फिक्रमंदी जाहिर की। जरमैन ने सीढ़ी से नीचे छलांग लगाई और मुस्कुराते हुए उनके सामने खड़ी हो गई। नहीं भाभी, अब मुझे चक्कर नहीं आते। अजलान ने मेरा इतना ख्याल रखा है कि अब मैं पहले वाली कमजोर जरमैन नहीं रही। मैं पूरे घर का काम अकेले संभाल सकती हूँ। हाँ हाँ, देख रही हूं मैं, भाभी जलकर बोली और किचन की तरफ बढ़ गईं। शाम को जब अजलान घर आया तो जरमैन उसे दरवाजे पर ही मिली। उसने अजलान का ब्रीफ केस हाथ से लिया और उसके लिए पानी लाने भागी। अजलान उसकी फुर्ती देखकर मुस्कुरा दिया। वो फ्रेश होकर कमरे में आया तो जरमैन उसके कपड़े निकाल रही थी। अजलान ने खामोशी से पीछे से आकर उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। जरमैन ने मुड़कर देखा तो अजलान की आंखों में शरारत थी। आज बेगम साहिबा बहुत खुश नजर आ रही हैं। अजलान ने उसकी कमर के गिर्द बाजू सख्त किए। आज मैंने पूरा घर सेट किया है अजलान, और मुझे जरा भी थकन नहीं हुई। जरमैन ने खुशी से चहक कर बताया। अच्छा, वाकई? तो फिर मेरे पास तुम्हारी ताकत आजमाने का एक और तरीका है। अजलान ने मानी खेज नजरों से उसे देखा और झुककर उसे कंधे पर उठा लिया। अजलान, उतारें, मुझे क्या कर रहे हैं? जरमैन ने हंसते हुए उसकी कमर पर मुक्के बरसाए। बिल्कुल नहीं, आज मुझे तसल्ली करनी है कि मेरी मेहनत कितनी कामयाब हुई है। अजलान उसे लेकर बेड पर गिरा और पलक झपकते ही उसके ऊपर आ गया। कमरे की रोशनियां मध्यम थीं और माहौल में सिर्फ इन दोनों की सांसों का शोर था।
ازلان نے زرمین کے دونوں ہاتھ پکڑ کر سر کے اوپر دبا دیے۔ اس کی گرفت میں اب کوئی ہچکچاہٹ یا ڈر نہیں تھا کہ زرمین کی ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ تمہیں پتا ہے زرمین، پہلے میں تمہیں چھوتے ہوئے 100 بار سوچتا تھا کہ کہیں تمہیں تکلیف نہ ہو، مگر اب تمہارا یہ بھرا ہوا جسم اور یہ طاقت مجھے کلی چھوٹ دے رہی ہے۔ ازلان نے جھک کر اس کے لبوں کا محاصرہ کر لیا۔ زرمین نے بھی اس بار پوری قوت سے جواب دیا۔ اس نے اپنی انگلیاں ازلان کے بالوں میں پھنسا دی اور اسے مزید اپنے قریب کیا۔ ازلان نے اس کی قمیض کے بٹن کھول کر اس کے کندھے کو برہنہ کیا اور وہاں شدت سے اپنے دانت کاٹ دیے۔ زرمین کے منہ سے ایک آہ نکلی، مگر یہ درد کی نہیں بلکہ لذت کی آہ تھی۔ یہ آہ مجھے پسند ہے زرمین، ازلان نے سرگوشی کی اور اپنا چہرہ اس کے سینے کے اتار چڑھاؤ پر رکھ دیا۔ اس کے ہاتھ زرمین کے جسم کے ہر نشیب و فراز کو بے باکی سے چھو رہے تھے۔ اس نے محسوس کیا کہ زرمین کا جسم اب سخت جان ہو چکا ہے اور وہ اس کے ہر وار کو سہنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ازلان نے زرمین کی کمر کے نیچے ہاتھ ڈال کر اسے اوپر اٹھایا اور اس کی گردن پر بوسوں کی برسات کر دی۔ زرمین کا پورا وجود کانپ رہا تھا، مگر وہ ازلان کی شدتوں کا بھرپور ساتھ دے رہی تھی۔ ازلان نے اپنی قمیض اتار کر پرے پھینکی اور اپنے برہنہ سینے کو زرمین کے سینے سے مس کر دیا۔ دونوں کے دلوں کی دھڑکنیں ایک ہی رفتار پر تھیں۔ تمہاری یہ صحت مند رنگت مجھے دیوانہ کر رہی ہے۔ ازلان نے اس کے کون کی لو کو منہ میں لے کر ہلکا سا کاٹا۔ اب مجھے اپنی طاقت کو لگام دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں تمہیں ویسے ہی پیار کر سکتا ہوں جیسے میں ہمیشہ سے چاہتا تھا، جنونی اور بے پناہ۔ ازلان کا ہر لمس آگ کی طرح تھا، جو زرمین کو جلا نہیں رہا تھا بلکہ کندن بنا رہا تھا۔ کافی دیر تک وہ دونوں محبت کی انتہاؤں کو چھوتے رہے۔ ازلان نے زرمین کو پوری طرح نچوڑ لیا تھا، مگر زرمین نے بھی ثابت کر دیا کہ وہ اب کاچ کی گڑیا نہیں رہی۔ جب طوفان تھما تو ازلان نے اسے اپنے بازو میں بھینچ لیا۔ زرمین کا سر اس کے سینے پر تھا اور وہ پرسکون سانسیں لے رہی تھی۔ تم کمال ہو زرمین، ازلان نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ تم نے مجھے مکمل کر دیا۔ آج مجھے یقین ہو گیا ہے کہ میں تمہیں کبھی نہیں کھوں گا۔ تم نے اپنی کمزوری کو شکست دے دی ہے۔ زرمین نے مسکرا کر ازلان کے سینے پر بوسہ دیا اور آنکھیں موند لی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ صرف اس کی جیت نہیں بلکہ ازلان کی محبت کی جیت ہے۔ اب ان کے درمیان کوئی خوف نہیں تھا، صرف بے پناہ عشق تھا۔ باہر موسلا دھار بارش ہو رہی تھی اور کمرے میں بھی محبت کی برکھا برسنے کو تیار تھی، چونکہ آج کی رات ازلان کے لیے بہت خاص تھی اور وہ اپنی جیت کا جشن منانا چاہتا تھا۔ زرمین کھڑکی کے پاس کھڑی بارش کے قطروں کو شیشے پر گرتا دیکھ رہی تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ کھلا اور ازلان اندر داخل ہو، جس کے چہرے پر ایک عجیب سی پرسکون مسکراہٹ تھی۔ زرمین، ادھر میری طرف دیکھو، ازلان نے حکم دیا۔ زرمین پلٹی تو اس کا سرخ و سفید چہرہ دیکھ کر ازلان کا دل سینے میں مچل اٹھا۔ وہ سہمی ہوئی لڑکی نہیں تھی، بلکہ ایک پر اعتماد اور صحت مند خاتون تھی جو اپنے شوہر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ سکتی تھی۔ کیا بات ہے ازلان، آپ آج بہت خوش لگ رہے ہیں؟ زرمین نے مسکرا کر پوچھا اور اس کی طرف قدم بڑھایا۔ ازلان نے ایک جھٹکے سے آگے بڑھ کر اس کی کمر میں ہاتھ ڈالا اور اسے ہوا میں اچھال دیا۔ زرمین نے کھلکھلا کر ہنستے ہوئے اپنے بازو اس کے گلے میں ڈال دی۔ خوش کیوں نہ ہوں زرمین بیگم، آج مجھے اپنی محنت کا صلہ جو مل گیا ہے، کیونکہ آج تم نے وہ بھاری بھرکم بیگ اٹھا کر الماری کے اوپر رکھا جو پہلے تم ہلا بھی نہیں سکتی تھیں۔ ازلان نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، یہ سب آپ کی توجہ کا نتیجہ ہے ازلان، کہ اب میں تھکتی نہیں ہوں۔ زرمین نے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دی۔ ازلان اسے لے کر بیڈ کی طرف بڑھا اور اسے پورے زور سے بستر پر گرایا۔ گدیلے بستر پر گرتے ہی زرمین اچھلی، مگر اس بار اس کے چہرے پر درد کے بجائے لطف کا تاثر تھا۔ ازلان نے فوراً اس کے اوپر آ کر اسے دبوچ لیا۔ اس کا وزن زرمین پر تھا، مگر زرمین نے اسے اپنی مضبوط باہوں میں جکڑ لیا۔ آج میں تمہیں نہیں بخشوں گا زرمین، کیونکہ آج مجھے کوئی ڈر نہیں ہے۔
ازلان نے اس کی گردن پر جھکتے ہوئے بے تابانہ انداز میں کہا۔ اس کے ہاتھ زرمین کے جسم پر سختی سے جم گئے تھے اور وہ اس کی قمیض کے کلر کو کھینچ کر اس کی گردن کو آزاد کر رہا تھا۔ مجھے آپ کے کسی وار سے ڈر نہیں لگتا ازلان، میں آپ کی ہر شدت سہ سکتی ہوں۔ زرمین نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے اسے مزید اپنے قریب کیا۔ ازلان نے اس کے ہونٹوں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ یہ بوسہ اتنا شدید اور طویل تھا کہ دونوں کی سانسیں رک گئیں۔ ازلان کے دانتوں کی سختی زرمین کے لبوں پر محسوس ہو رہی تھی، مگر اس بار خون رسنے کا ڈر نہیں تھا۔ ازلان نے اپنا ہاتھ اس کے لباس کے اندر داخل کیا اور اس کے بھرے ہوئے جسم کو محسوس کیا۔ اس کی پسلیاں اب گوشت کی تہوں میں چھپ گئی تھیں اور جلد میں ایک لچک پیدا ہو گئی تھی جو ازلان کے لمس کا جواب دے رہی تھی۔ تمہیں اندازہ نہیں ہے زرمین کہ میں اس لمحے کے لیے کتنا تڑپا ہوں۔ ازلان نے اس کے سینے پر اپنا سر رکھا اور اس کی دھڑکن سنی جو مضبوط اور باقاعدہ تھی۔ پہلے جب میں تمہیں چھوتا تھا تو مجھے لگتا تھا کہ تم ابھی بکھر جاؤ گی، مگر اب تم ایک چٹان ہو جو میرے طوفان کو جذب کر رہی ہے۔ زرمین نے ازلان کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور اسے سیدھا کیا۔ میں صرف آپ کے لیے زندہ ہوں ازلان، اور میری یہ صحت، میری یہ طاقت سب آپ کی امانت ہے۔ ازلان نے دوبارہ اس پر یلغار کی۔ اس نے زرمین کے بازوؤں کو سر کے اوپر جکڑ لیا اور پوری قوت سے اس کے وجود کو اپنے حصار میں لے لیا۔ وہ رات بھر اسے ٹوٹ کر پیار کرتا رہا۔ وہ اسے کروٹیں دلاتا رہا، اسے بھینچتا رہا اور ہر اس زاویے سے محبت کی جس سے پہلے وہ گھبراتا تھا۔ زرمین کی سانسیں تیز تھیں، مگر وہ ہر لمحے سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ اس کے ناخن ازلان کی پیٹھ پر گڑے ہوئے تھے، جو اس بات کا ثبوت تھے کہ وہ اب مقابلے کی طاقت رکھتی ہے۔ کافی دیر بعد جب بارش تھم گئی تو ازلان زرمین کے پہلو میں لیٹا، اسے اپنے بازو پر کھلونا بنائے ہوئے تھا۔ زرمین کا سر اس کے سینے پر تھا اور وہ پرسکون تھی۔ ازلان نے اس کے بالوں کو چومتے ہوئے وہ بات کہی جو اس کہانی کا حاصل تھی۔ زرمین، میں نے تمہارا علاج کروایا، تمہیں اپنے ہاتھوں سے کھلایا اور دن رات تمہاری تیمارداری کی تاکہ یہ دن دیکھ سکوں۔ اب مجھے سکون ہے کیونکہ اس علاج کے بعد تم اتنی صحت مند ہو گئی ہو کہ ازلان کو اب سوچنا نہیں پڑتا کہ اس کی نازک سی بیوی کمزور ہے یا اسے تکلیف ہو گئی۔ اب میں آزاد ہوں، تمہیں اپنی مرضی سے پیار کرنے کے لیے۔ زرمین نے مسکرا کر اس کے سینے پر بوسہ دیا اور اپنی آنکھیں موند لیں۔ کمرے کے باہر کھڑی سائمہ بھابھی نے جب ان کی ہنسی اور محبت بھری باتیں سنی تو وہ جل کر راکھ ہو گئیں اور وہاں سے چلی گئیں۔ اندر ازلان اور زرمین ایک نئے اور مضبوط رشتے کی شروعات کر چکے تھے، جہاں اب کوئی کمزوری نہیں تھی، صرف بے پناہ طاقت اور محبت تھی۔